السلام علیکم، آپ سب کو ہمارے چینل میں خوش آمدید۔ اگر آپ بالکل چوست اور عربک زبان سیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آج کے اس لیسن میں نہایت اہم الفاظ کا استعمال پڑھیں گے جو کہ آپ کے لیے نہایت ضروری اور بہت آسان ہے۔ تو سب سے پہلا جملہ ہے طابقن، طابقن۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں فلور، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں منزل۔ طابق فلور منزل، طابق فلور۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے انتاج، انتاج۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں ریزلٹ، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں نتیجہ۔ انتاج ریزلٹ نتیجہ، انتاج۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے آمین، آمین۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں سیف، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں محفوظ۔ آمین سیف محفوظ، آمین۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے تفکر، تفکر۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں کنسیڈر، اردو میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں غور کرنا، فکر کرنا۔ تفکر کنسیڈر غور کرنا، تفکر۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے قلیلن، قلیلن۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں بٹ، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں تھوڑا سا۔ قلیلن بٹ تھوڑا سا، قلیلن قلیلن۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے طویل، طویل۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں ٹال، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں لمبا۔ طویل ٹال لمبا، طویل۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے رمل، رمل۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں سینڈ، اردو میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں ریت۔ رمل سینڈ ریت، رمل۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے تراب، تراب۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں سوائل، اردو میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں مٹی۔ تراب سوائل مٹی، تراب تراب۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے منظر، منظر۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں ویو، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں نظارہ۔ منظر ویو نظارہ، منظر۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے سیطرتن، سیطرتن۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں ڈومینیٹ، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں غالب آنا۔ سیطرتن ڈومینیٹ غالب آنا، سیطرتن۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے ملائم، ملائم۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں ریزینیبل، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں مناسب۔ ملائم ریزینیبل مناسب، ملائم۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے تملق، تملق۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں بٹرنگ، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں چاپلوسی کرنا۔ تملق بٹرنگ چاپلوسی کرنا، تملق۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے اضطراب، اضطراب۔ انگلش میں ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں ان ایزی، اردو میں ہم اس کے لیے استعمال کرتے ہیں بے چینی۔ اضطراب ان ایزی بے چینی، اضطراب۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے فی ضدۃ،
फी ज़िद्दत इन, इंग्लिश में हम इसके लिए यूज़ करेंगे कंपैरेटिवली, उर्दू में हम इसके लिए इस्तेमाल करते हैं मुकाबले में, फी ज़िद्दत इन मुकाबले में कंपैरेटिवली, फी ज़िद्दत इन। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है ज़ाहिरुन, ज़ाहिरुन इंग्लिश में हम इसके लिए यूज़ करते हैं एविडेंट, उर्दू में हम इसके लिए इस्तेमाल करते हैं वाज़ह, ज़ाहिरुन एविडेंट वाज़ह, ज़ाहिरुन ज़ाहिरुन। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है मतीनुन, मतीनुन इंग्लिश में हम इसके लिए यूज़ करते हैं रबल, उर्दू में हम इसके लिए यूज़ करते हैं मज़बूत, मतीनुन रबल मज़बूत, मतीनुन मतीनुन। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है हिकमतुन, हिकमतुन इंग्लिश में हम इसके लिए यूज़ करेंगे विजडम, उर्दू में हम इसके लिए इस्तेमाल करते हैं अकलमंदी, हिकमतुन विजडम अकलमंदी, हिकमतुन हिकमतुन। इफ़ यू लाइक माई वीडियो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जज़ाकअल्लाह।